आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कौनैन हैदर। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि हुकूमत ने गुज़श्ता 11 बरस में ख़वातीन की क़यादत वाली तरक्की को भारत की तरक्की की बुनियाद बनाया है। सिक्किम सरकार ने मिट्टी के तूदे गिरने से मुतासिर चेतन से खुसूसी हेलीकॉप्टर के जरिए फंसे हुए मकामी अफराद और टैक्सी ड्राइवरों को बचाकर निकाला है। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर आज फ्रांस और बेल्जियम के 7 रोज़ा दौरे पर रवाना होंगे। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने लॉस एंजलिस में बगैर दस्तावेजात वाले इमिग्रेंट्स के खिलाफ छापे के बाद हुए एहतजाजों की वजह से वहां नेशनल गार्ड फौज तैनात करने के अहकाम जारी किए हैं। और फ्रेंच ओपन टेनिस में आज शाम मर्दों के सिंगल्स खिताब के लिए नंबर 1 खिलाड़ी जैनिक सिनर का मुकाबला दिफाई चैंपियन कार्लोस अल्काराज के साथ होगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज गुज़श्ता 11 साल के दौरान ख़वातीन की क़यादत वाली तरक्की पर हुकूमत की तवज्जो पर जोर देते हुए एक तरक्की याफ्ता भारत की जानिब ख़वातीन के काया पलट कर देने वाले किरदार को उजागर किया। अब जबकि एनडीए हुकूमत मरकज में अपने 11 साल पूरे कर रही है, जनाब मोदी ने इस बात की तौसीक की कि सभी शोबे, खा वो साइंस का शोबा हो या तालीम, खेलकूद, स्टार्टअप्स, मुसल्लह फोर्सेज या ख़वातीन के शोबे हों, ये सभी शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा कर रहे हैं और इससे बहुत से लोगों को तरगीब फराहम हो रही है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में वज़ीर आज़म ने इस बात को नुमाया किया कि एनडीए हुकूमत ने सिलसिलेवार ठोस पहल कदमियों के जरिए ख़वातीन की क़यादत वाली तरक्की की असर नौ वजाहत की है। इनमें से स्वच्छ भारत अभियान के जरिए ख़वातीन के वक़ार और एहतराम को यकीनी बनाना, जन धन खातों के जरिए सभी की माली शमूलियत और बुनियादी सतह पर ख़वातीन को बाइख्तियार बनाना शामिल है। वज़ीर आज़म ने उज्ज्वला योजना को एक संगे मील करार दिया, जिसके सबब भारत से घरों में बावर्ची खाने धुएं से पाक हो गए हैं। जनाब मोदी ने इस बात को भी नुमाया किया कि मुद्रा कर्जों की बदौलत किस तरह लाखों ख़वातीन ने खुद का रोजगार शुरू करके आज़ादाना तौर पर अपने ख्वाबों को शर्मिंदा ताबीर किया है। उन्होंने इस बात को भी नुमाया किया कि पीएम आवास योजना के तहत मकानात ख़वातीन के नाम करने के इल्तिज़ाम के सबब किस तरह ख़वातीन के अंदर तहफ़्फ़ुज़ और बाइख्तियार बनने का एहसास पैदा हुआ है। वज़ीर आज़म ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ मुहिम का भी जिक्र किया। इस मुहिम को उन्होंने बच्चियों के तहफ़्फ़ुज़ से मुताल्लिक एक कौमी मुहिम करार दिया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने क़ब्ल अज़ वक्त वार्निंग निज़ाम और तालमेल को मुस्तहकम करने और इख्तिराई मालिये समेत आफात से निपटने के मौसर इंतज़ामात को मुस्तहकम करने के लिए कलीदी आलमी तरजीहात को उजागर किया है। कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए डिज़ास्टर रेसिलियंट इंफ्रास्ट्रक्चर से मुताल्लिक बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस CDRI 2025 से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने ऐसे बुनियादी ढांचे की तामीर की ज़रूरत पर जोर दिया जो मुश्किल वक्त में मजबूती के साथ कायम रह सके। उन्होंने तरक्की में लचीलेपन की ज़रूरत पर भी जोर दिया। The Coalition for Disaster Resilient Infrastructure is working with 25 small island developing states. Resilient homes, hospitals, schools, energy, water security, and early warning systems are being built. उन्होंने कुदरती आफात और आबो हवा में तब्दीली से साहिली इलाकों और जजीरों के ज्यादा मुतासिर होने का जिक्र किया। वज़ीर आज़म ने बहरुल काहिल, बहर हिंद और कैरिबियाई खित्तों से नुमाइंदों की मौजूदगी के लिए उनकी सताइश की और इस इत्तेहाद में अफ्रीकी यूनियन की शिरकत का खैर मकदम किया। उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि आफात से निपटने के इंतजामात के लिए इख्तिराई मालिये की ज़रूरत है और उन्होंने काबिल अमल कार्रवाई के प्रोग्राम तैयार करने के लिए जोर दिया ताकि तरक्की पजीर मुल्कों को जरूरी फंड तक रसाई हासिल हो सके। We must design actionable programs and ensure developing nations access to finance. We consider small island developing states as large ocean countries. Due to their vulnerability, they deserve special attention. Strengthening early warning systems and coordination is crucial. This helps timely decisions and effective last mile communication. ये खबरें आकाशवाणी से नश्र की जा रही हैं। सिक्किम में मंगन जिले के चेतन इलाके में फंसे हुए 28 अफराद को बचाकर निकाल लिया गया है। सरकारी जराये ने कहा है कि सिक्किम हुकूमत ने वहां फंसे हुए मकामी अफराद, सयाहों, टैक्सी ड्राइवरों
اور سرکاری افسران کی فوری درخواست پر عمل کرتے ہوئے ہیلی کاپٹر کے ذریعے 28 افراد کو وہاں سے بحفاظت نکال لیا ہے۔ ان میں 3 نابالغ افراد بھی شامل ہیں۔ یہ سبھی افراد پکیونگ گرین فیلڈ ہوائی اڈے پر پہنچ چکے ہیں۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ اس علاقے میں پھنسے افراد کو فوری طور پر انخلاء میں سہولت کی غرض سے آج ایک خصوصی ہیلی کاپٹر متعین کیا گیا تھا۔ اس سے پہلے جمعے کو چیتن میں پھنسے ہوئے سبھی سیاحوں کو ہیلی کاپٹر سے نکال لیا گیا تھا۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے آج صبح تمل ناڈو کے مدورئی شہر میں تاریخی میناکشی امن مندر میں پوجا کی۔ جناب شاہ گزشتہ شب تمل ناڈو پہنچے ہیں۔ وہ آج مدورئی میں تمل ناڈو بی جے پی کی ریاستی کور کمیٹی کی ایک میٹنگ کی صدارت کریں گے اور پارٹی کے ریاست، ضلع اور منڈل سطح کے عہدیداروں کے ساتھ بات چیت کریں گے۔ کرناٹک کے وزیر اعلیٰ سدرامیا نے بدھ کو بنگلورو میں چنا سوامی اسٹیڈیم میں بھگدڑ میں مرنے والے 11 افراد کے کنبوں کے لوگوں کے لیے معاوضے کی رقم میں اضافے کا حکم دیا ہے۔ اس طرح اضافے کی رقم ہر کنبے کے لیے بڑھ کر 25 لاکھ روپے ہو جائے گی۔ اس سے پہلے حکومت نے ہر کنبے کے لیے معاوضے کی رقم 10 لاکھ روپے دینے کا اعلان کیا تھا۔ بھاری صنعتوں کے مرکزی وزیر ایچ ڈی کمار سوامی، مرکزی وزیر مملکت شوبھا کرندلاجے اور ریاست کے بی جے پی لیڈروں نے مرنے والے افراد کے کنبوں کے لیے 50 لاکھ روپے معاوضے کا مطالبہ کیا ہے۔ مزید تفصیل ہمارے نامہ نگار سے۔ چنا سوامی اسٹیڈیم میں مچی بھگدڑ پر لوگوں کے احتجاج میں شدت آنے کے بعد، جس میں آر سی بی کے 11 مداحوں کی موت ہو گئی تھی، وزیر اعلیٰ سدرامیا نے مرنے والوں کے لواحقین کے لیے مالی اعانت کی رقم کو 10 لاکھ سے بڑھا کر 25 لاکھ روپے کر دیا ہے۔ چنا سوامی اسٹیڈیم میں بدنظمی اور بھیڑ کو قابو نہ کیے جانے کی وجہ سے 4 جون کو اسٹیڈیم میں اس وقت بھگدڑ مچ گئی جب رائل چیلنجرز بنگلور کی جیت کے بعد 18 سال بعد آئی پی ایل کی چیمپئنز ٹرافی جیتنے کے جشن کا حصہ بننے کے لیے آر سی بی کے مداح اسٹیڈیم کے اندر گھسنے کی کوشش کرنے لگے۔ ایک پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ کرناٹک اسٹیٹ کرکٹ ایسوسی ایشن کے 2 اعلیٰ عہدیداران نے اخلاقی طور پر ذمہ داری قبول کرتے ہوئے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ بنگلورو سے سدھیندرا کی رپورٹ کے ساتھ خبرنامے کے لیے میں ماجد علی۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر آج فرانس، یورپی یونین اور بیلجیم کے 7 روزہ سرکاری دورے پر روانہ ہوں گے۔ فرانس کے اپنے دورے کے دوران وزیر خارجہ اپنے ہم منصب جین نول بیروٹ کے ساتھ پیرس میں باہمی تبادلے خیال کریں گے۔ ڈاکٹر جے شنکر فرانس کی سینئر قیادت کے ساتھ بھی گفتگو کریں گے اور فرانس کے مفکرین اور میڈیا کے ساتھ بھی بات چیت کریں گے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے لاس اینجلس میں بغیر دستاویزات والے تارکین وطن کے خلاف کارروائی کے دوران بدامنی سے نمٹنے کے لیے 2000 قومی گارڈ اہلکاروں کو تعینات کرنے کا حکم دیا ہے۔ لاس اینجلس میں کل رات مسلسل دوسرے دن لیٹینو ضلع میں رہائش پذیر لوگوں اور امیگریشن اور کسٹمز انفورسمنٹ وفاقی ایجنٹس کے درمیان جھڑپیں ہوئیں۔ آئی سی کی کارروائیوں کے نتیجے میں اس ہفتے لاس اینجلس میں 118 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ فرینچ اوپن ٹینس میں مردوں کے سنگلز کے خطابی مقابلے میں آج شام دنیا کے پہلے نمبر کے کھلاڑی جینک سنر کا مقابلہ دنیا کے دوسرے نمبر کے کھلاڑی اور دفاعی چیمپئن کارلوس الکاراز سے ہوگا۔ اس دوران امریکہ کی ممتاز کھلاڑی کوکو گوف نے فرینچ اوپن کی خواتین کے سنگلز کا اپنا پہلا ٹائٹل جیت لیا ہے۔ خواتین کے ڈبلز کے خطابی مقابلے میں آج شام دوسری سیڈ کی اٹلی کی سارا ایرینی اور جیسمین پیولینی کی جوڑی قزاقستان کی انا دانیلینا اور سربیا کی الیگزینڈرا کرونک کی جوڑی کا سامنا کرے گی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ حکومت نے گزشتہ 11 برسوں میں خواتین کی قیادت والی ترقی کو بھارت کی ترقی کی بنیاد بنایا ہے۔ سکم سرکار نے مٹی کے تودے گرنے سے متاثر چیتن سے خصوصی ہیلی کاپٹر کے ذریعے پھنسے ہوئے مقامی افراد اور ٹیکسی ڈرائیوروں کو بچا کر نکالا ہے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر آج فرانس اور بیلجیم کے 7 روزہ دورے پر روانہ ہوں گے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے لاس اینجلس میں بغیر دستاویزات والے امیگرینٹس کے خلاف چھاپے کے بعد ہوئے احتجاجوں کی وجہ سے وہاں نیشنل گارڈ فوج تعینات کرنے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ اور فرینچ اوپن ٹینس میں آج شام مردوں کے سنگلز خطاب کے لیے نمبر 1 کھلاڑی جینک سنر کا مقابلہ دفاعی چیمپئن کارلوس الکاراز کے ساتھ ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔